शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि इसमें कोई लॉट आउट नहीं है। साहब तो या इस सीट पे बैठे हैं या तो झूठ बोल रहे हैं। पोस्टर आपके सामने रखता हूं, ये है चौधरी मोहम्मद इलियास टोटा। मैं पूछना चाहता हूं तमाम उस ह्यूमन राइट्स तंजीमों से कि किधर गई तुम्हारी वो जो हमारी एमएनएस को अगवा किया जा रहा था बराए वोट, उस वक्त ह्यूमन राइट्स तंजीमें कितनी थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए पहले वीडियो देखते हैं फिर बात करते हैं। खासकर पंजाब के जो हमारे एमएनएस हैं, जिस तरह उन्होंने जबर, तशद्दुद और रिश्वत और बहुत बड़ी बड़ी ब्राइब का मुकाबला किया और खड़े रहे अपने लीडर के साथ, मैं अपने एमएनएस को खराज तहसीन पेश करता हूं। नहीं कि इतनी बड़े पैमाने पर घरों की चादर चादीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, ख्वातीन तक को बेइज्जत किया गया, बच्चों को उठाया गया, और सिर्फ ये नहीं, उससे हर तरीके से, हर जुल्म से ये कोशिश की गई कि वोट लिया जाए। जनाब स्पीकर, क्या कानून साजी इस तरह होती है? मुझे तो पीपल पार्टी के किरदार पे और बिलावल भुट्टो साहब के किरदार पे बड़ा मुझे अफसोस है कि किस तरह एक जमहूरी पार्टी अपने आप को जमहूरियत का चैंपियन कहने वाले इस किस्म के अमेंडमेंट में हिस्सेदार बने, इस जुल्म और जबर के मामले में वो हिस्सेदार बने। मुझे अफसोस है इस बात पे। इसलिए अफसोस है कि बताएं कि जितने ये जो हमारे एमएनएस बैठे हैं, सबके कारोबार बंद, उनके घरों को मस्मार किया गया, उनकी जायदाद पे कब्जे दिलाए गए। और अभी ये भी पता चला है, हमारा एक एमएनए हाजी इम्तियाज साहब, उनकी जमीनों पे भी नाजायज कब्जा किया गया, उनके घर को तोड़ने के लिए कोशिश की गई। तो क्या ये जमहूरियत है? क्या ये कानून साजी है? क्या इस तरह? और फिर जो है इसके ऊपर बड़े फख्र से कहा जाता है। शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि इसमें कोई लॉट आउट नहीं है। वो कहते हैं कोई लॉट आउट नहीं है, ये तो आजाद थे। तो मियां साहब तो या इस सीट पे बैठे हैं या तो झूठ बोल रहे हैं या इतने नाइल्म है। अगर झूठ बोल रहे हैं तो भी वो उस ओहदे के काबिल नहीं है, और अगर इतना नाइल्म है तो भी वो अपने उस ओहदे के साथ ज्यादती कर रहे हैं। जनाब स्पीकर, जो लोटा एमएनएस ने वोट दिया है, मैं उनकी इलेक्शन की पोस्टर आपके सामने रखता हूं। ये है चौधरी मोहम्मद इलियास। चौधरी मोहम्मद इलियास, ये चौधरी मोहम्मद इलियास है। लोटा इमरान खान की फोटो को देके और उसकी जो निशान है उसको देके, चारपाई उसका निशान है, पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ा है ये। और अभी भी उसकी वेबसाइट देके, फेसबुक देके, तो पीटीआई के लोग हैं उसके ऊपर। जो मियां चन्नू से पीर ज़हूर हुसैन कुरैशी, ये उसका पोस्टर है, ये उसका पोस्टर है। ये लोटा, मियां साहब ये लोटा नहीं है, ये किसने आपको वोट दिया है? ये एक और लोटा नहीं बल्कि ये तो लोटी है, ये लोटी है। ये देखे, ये औरंगजेब कच्ची है कि किच्ची है? ये औरंगजेब कचरा है, ये औरंगजेब कचरा है। ये किसके? इसका निशान है हुक्का और पीटीआई के टिकट पे ये है। अच्छा, ये है मेरा ख्याल में इसकी तो अगर वजन करे तो 1-2 मन का वजन होगा। चौधरी उस्मान अली, मैंने और कुछ नहीं कहा। ये बताए ना, ये चौधरी उस्मान अली। मियां साहब को बताओ, दिखाओ कि ये लोग हैं जो तुम्हें वोट दे गए हैं। ये ऑर्डर इन द हाउस। और ये मुबारक जेब है, ये मुबारक जेब। ये कहते ये पीटीआई का टिकट है, ये पीटीआई का टिकट है, पीटीआई का टिकट। ये देखे। अभी बताएं स्पीकर साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब से पूछो
کہ تمہیں جو 5 ووٹ ملے ہیں وہ آپ نے خریدی ہیں, آپ نے رپورٹ دی ہیں, آپ نے خریدی ہیں, آپ نے اس قانون سازی کا جو جس طرح تم نے قانون سازی کیے, تم نے اس ملک کی جمہوریت کو جو ہم نے شیم جمہوریت, یہ شیم ڈیموکریسی, اور تم نے جمہوریت کے نام پہ کالا دبا ڈالا ہے. یہ قانون سازی نہیں ہے. اور میں آپ کو ایک اور بتاؤں, یہ ہمارا عادل بادئی, میں اسپیکر صاحب سے بھی گلہ کرتا ہوں, عادل بادئی کا یہ الیکشن, یہ عادل بادئی کا الیکشن کمپین کا پوسٹر ہے, یہ ہیرو ہے. اس کو جو ہے, اس کی جو کاغذات الیکشن کمیشن میں داخل کی گئی, یہ ناجائز طور پر غلط دستخط کے تھرو الیکشن کمیشن میں اس کو مسلم لیگ کا دکھایا گیا. تو اس کا یہ پلازا ہے اسپیکر صاحب, یہ ان کا پلازا ہے, ان کے پلازے کو توڑا گیا, بلین روپے کا پلازا ہے اس کو توڑا گیا. یہ بتائیں, مجھے بتائیں, اس طرح جو ہمارے ساتھ اچھا 2 سینیٹر صاحبان, وہ چونکہ اس ہاؤس کی نہیں ہے, ہمیں شرم آتی ہے, ہم اپنے آپ کو پارلیمنٹیرین کہتے ہیں, ہمیں شرم آتی ہے, ہم کہتے ہیں کہ اس ملک میں جمہوریت ہے, ہمیں شرم آتی ہے. یہ جمہوریت نہیں, اس میں تو آپ جب ڈنڈی کی زور پہ, آپ بندوق کی زور پہ, آپ پھر, اور یہ پارلیمنٹری یہاں یہ پارٹیاں کہتی ہے کہ ہم نے کروایا, وہ تم نے کیا کروایا, اور جس نے کیا اس نے کیا, تمہارا کوئی رول نہیں ہے, زور اور زبردستی سے کیا ہے. تمام صوبوں کی برابر کی نمائندگی ہوتی ہے, اس میں تمام صوبوں کی برابر کی نمائندگی ہوتی ہے. جو خیبر پختونخوا کی نمائندگی نہیں ہے اس میں, مجھے بتاؤ کیا سینٹ پورا ہے؟ جو یہ آئین کی خلاف ورزی نہیں ہے کہ ایک صوبے کو آپ نے حق رائے دہی سے محروم رکھا, ایک صوبے کو آپ نے جو اس کا حق تھا اس سے محروم رکھا, اور اس پہ کہتے ہیں. اور دوسری بات, یہ اسمبلی بھی فیڈریشن کمپلیٹ ہی نہیں ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اسمبلی, جناب اسپیکر, یہ اسمبلی بھی اس وقت نامکمل ہے. خواتین کی سیٹیں جو طریق انصاف کا حصہ بنتی تھی اور طریق انصاف کا حق بنتا ہے, ابھی تک وہ خواتین کی جو حق ہے وہ نہیں دیا جا رہا ہے. مائنارٹی کا ہمیں حق نہیں دیا جا رہا ہے. تو نہ کوئی اسمبلی پورا, نہ سینٹ پورا. تو آئین سازی ہوتی ہے, قانون سازی ہوتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ جمہوریت ہے, جمہوریت کی پتہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کا شکست ہے. پاکستان میں جمہوریت ہار گئی ہے, پاکستان میں جمہوریت ہار گئی ہے. یہ جو آپ کہتے ہو کہ ہم نے آئین پاس کر کے بہت بڑا کام کیا, شاید تاریخ میں, میں اس لیے میں پیپل پارٹی سے زیادہ گلہ کرتا ہوں کہ جو ذوالفقار علی بھٹو کا تحفہ تھا 1973 آئین, اس کے لیے جو قانون سازی جس طریقے سے ہوا, اس نے تمام حدیں پلان کی, اس نے کوئی اخلاقی حد نہیں چھوڑا, اس نے چادر چاردیواری کو پامال کیا, خواتین کی بے حرمتیں ہوئی, لوگوں کے گھر مسمار ہوئے. اور اس کے باوجود یہ پتہ کر کے, بھائی اگر آپ نے کرنا ہے تو ڈیبیٹ کرواؤ, تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ رکھو, اس کے اوپر جو نا بڑے بڑے ڈسکشن کرواؤ, سیمینار کرواؤ. ظلم اور جبر سے کوئی قانون سازی ہم نہیں مانتی. بعد میں کے پی ہاؤس ہے, اس کے اوپر حملہ کیا گیا, اس کے اوپر جو ہے نا ریٹ کی گئی اور اس کی تقدس کو پامال کیا گیا. کیا یہ ملک ایک قانون کے تحت چلتا ہے, آئین کے تحت چلتا ہے, یا یہ ملک جو ہے نا یہ انہوں نے ایک راجواڑہ بنایا ہے, انہوں نے ایک جنگل بنایا ہے, بنانا ریپبلک بنایا ہے کہ یہ نہ کسی قانون کو مانتے ہیں, نہ کسی آئین کو مانتے ہیں, نہ کسی کی ٹیریٹری کو مانتے ہیں. پوچھنا چاہتا ہوں تمام اس ہیومن رائٹس تنظیموں سے کہ کدھر گئی تمہاری وہ جو ہماری ایم این ایس کو اغوا کیا جا رہا تھا برائے ووٹ, اس وقت ہیومن رائٹس تنظیمیں کتنی تھی؟ میں بالکل یہ واضح کرنا چاہتا ہوں, یہ بھی بات ہو رہی 27ویں ترمیم کا, مجھے پتا چلا ہے کہ یہ کوشش کر رہے ہو. کل جو میٹنگ ہوئی ہے انشاءاللہ تعالی اس کے خلاف ہم پوری عوام کو نکالیں گے. ابھی ہم جلسے کریں گے,
अभी हम जलसे नहीं, अभी असम्बली होगी, अवाम में असम्बली होगी और हम मुकाबला करेंगे। तो मैं गैर कानूनी और इमोरल इकदाम के खिलाफ हम अवाम को निकालेंगे जी। थैंक यू।